سب نواب سردار بادشاہ جو بھی سجدو پیا کل بت جو بھی سجدو پیا کل قرآن تو فما انہم فتیت آمنوا بربہم اتے ست نوجوان ہویا جن پانچ رب سوائے دو کہو یا اللہ اسا ابو اممہ قربان کرنا سی بھائر بھینروں قربان کرنا سی بچہ قربان کرنا سی جال قربان کرنا سی پر نہ بادشاہ جو سجدو کرنا سی نہ بت جو سجدو کرنا سی اے مسلمان اے نکھے جائے بودھا اسا جا حضرت سے بیر وارا رحمت اللہ علیہ فرمائیں دا اکرا بتن جا سجدہ کن اکرا قبرن جا سجدہ کن اسا جائی مسلمان اداری ودیرہ نہیں سردارن جا سجدہ پیا کن ہو بتن کھو پیاتے جانے ہو قبرن کھو پیاتے جانے ہی وری موہد مسلمان ودیرہ نہیں سردارن کھو تاتے جانے ہو ہنن جی آڈو پیا جھکن ہی ہنن جی آڈو پیا جھکن یا کڑی تو ہی دے علماء کھا پوچھی نہیں سو یا کند یا جھکاو بھی کان جی آڈو نہ یو بھی شرک تھا اجوائی دو قدروں تا جھکندہ سی صرف رب جی آڈو میں گاؤ کھائیں دیا تا کندو ہیٹھ کندیا گھوڑو داروں کھائیں دوا تا کندو ہیٹھ کندوا شیعہ جارو طاقتور جانور جنبالا شکار کھائیں دوا تا وہ بھی کندو ہیٹھ کندوا پر جنبالا انسان جوارو آئیو اللہ سے فرماو انسان ما رب تو کی بل فٹن جترا ہتھا تو جا تو یہ پا جی عزت واری گردن روزی جیادو نہ جھکا رزاق جیادو جھکا قرآن تو فما اذ قامو اوے ستائی نوجوان بادشاہ جیسا مو بیٹھا ہویا بادشاہ چاہے موجو سیدو چھنتا کہو موجے بت جیادو جھکو چھنتا قرآن تو فما انن اللہ جے ولیل بادشاہ کے لگزا برندام کرے چھو فقالو ربنا و رب السماوات والارض بادشاہ تو بھی ایسا جو رب نائی تو رب تو بھی ایسا جو رب نائی ایسا جو رب ہوا جے کو آسمان جو بھی رب تا زمین جو بھی رب لن ندو من دونہی الاغا اسا اللہ آکھوں سوابے کھوں کون گرندا سی اللہ آکھوں سوابے جیادو کون جھکندا سی اسا پانچا گردل کپائے سگوں تھا پر رب آکھوں سوابے جیادو نہ جھکائیں دا سی بادشاہ جو ٹھیک ہے سبانے دے تو آگے مولتے ہیں سوچو قرآن دو فماوے نوجوان ستہی نوجوان نکتا ہکری غار میں اچھی ویٹھا پانے میں مشروع کیوں تاہنے چھاک جے آخر سب ان گجی کرے فیصلوں کہو وطن چھڑیندہ سی مٹا مائٹا چھڑیندہ سی جانو قربان کندہ سی پر رب بکھوں سوا بے جیانو کون جھکندہ سی یو فیصلو کرے سمی بیا قرآن تو فرمانن کے نندرہ چی وئی یا اللہ کتر وقت انن کے نندرہ چی وئی اللہ سے فرمائیو وَلَبِثُوا فِيكَ فِهِمْ ثَلَاثَ مِئَةٍ سِنِينَ وَزْدَادُوا تِسْعًا رب فرمانا پانچ دوستن کے نندرہ نئی شرم پر 309 سال ٹیزو نوہ سال ہوئے رب جا دوست نندرہ میں ستا پیا ٹیزو نوہ سالن جی اندر رب جی دوستن کی بکھا بھی کانا لگی انہیں بھی کانا لگی انہیں جا لٹرا بھی میرا کون چاہا انہیں کی تھک بھی کون چھو تا سانچا گئے جی رات میں ڈاکلا کسمدہ ہوں تھا پسن میں سور پہ جنی دعا پر اٹھے سو نوہ سال غار میں ستا دیا انہوں کے تھکو بھی کون چھو قرآن تو فما ونکلبہم ذات الیمین وذات الشمال رب فرمایا ساپا جی دوستن جے پسن کی بھی تبدیل کندہ گیا سی کرملا سجے پاسے ستا بیا کرملا خبے پاسے ستا بیا بدھائے رب پانچے دوستن جی حفاظت کہی یا نہ کہی